السلام علیکم، عبد الکریم ٹی وی میں خوش آمدید۔ ڈیئر ویورس، آج میں آپ لوگوں کے پاس لیٹسٹ نیو اپ ڈیٹ لے کر آئے ہوں سرکاری ملازمین کے حوالے سے، کیونکہ ایف بی آر کی جو تاریخ ہے اس میں توسیع کر دی گئی ہے۔ پہلے جو ایف بی آر جمع کرانے کی جو تاریخ تھی وہ 30 ستمبر 2021 تھی، تو بہت زیادہ سرکاری ملازمین کو پتہ نہیں تھا کہ ایف بی آر کیسے جمع کرانا ہے یا اس کی لاسٹ ڈیٹ کیا ہے، تو بہت زیادہ سرکاری ملازمین نے اپنا ایف بی آر بھی جمع نہیں کرایا تھا۔ تو اس حوالے سے پنجاب حکومت نے ایف بی آر کی جو تاریخ ہے اس میں توسیع کر دی ہے، 15 دنوں کی توسیع کی گئی ہے ایف بی آر جمع کرانے کے حوالے سے۔ تو یہاں پہ اب آپ لوگ اس نوٹیفیکیشن کو خود بھی دیکھ سکتے ہیں، پنجاب حکومت کی طرف سے ایک اہم ترین فیصلہ کیا گیا۔ ایسے تمام سرکاری ملازمین جو پہلے ایف بی آر جمع کراتے تھے یا جن کی سیلری کی ایک لیمٹ ہے اس سے انکریز ہو گئی ہے، تو تمام پنجاب کے سرکاری ملازمین اب ایف بی آر جمع کرائیں گے۔ 14 سے 15 اکتوبر تک لاسٹ ڈیٹ رکھی گئی ہے، 14-15 اکتوبر تک جتنا بھی سرکاری ملازمین ہے وہ اپنا ایف بی آر جمع کرا لے، ایک لیمٹ ہے، اگر آپ لوگ اس سے زیادہ سیلری لیتے ہیں تو آپ لوگوں نے ایف بی آر جمع لازمی طور پر کرانا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی سے اسے لائک کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ اس، اللہ حافظ۔